ہزار روپئے ماشاء اللہ جزاک اللہ ایمان والو آنکھوں کی شان والو آپ اپنی پیاری نورانی نگاہوں سے دیکھ سکتے ہیں بھائی جان میں دونوں آنکھوں سے نابینا محتاج حقدار اللہ کریم کے دیے ہوئے رزق میں سے نابینا محتاج کی مدد کرے اللہ کریم آپ کی ہر مشکل سے نجات فرمائے ہاں
میچ کر رہا ساڑھے تین سو روپئے.